बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। निगरान हुकूमत के दो बढ़ गए, बल्कि बहुत ही बड़े, जी हाँ, ये फेल हो गए। और अगर चाहें लाने वाले में अगर थोड़ा सा दर्द एहसास हो या तकलीफ़ हो पाकिस्तानी अवाम का, तो उनको फ़ारिग भी किया जा सकता है। लेकिन बहरहाल अभी इसका इम्कान कम है, लेकिन छुट्टी हो सकती है इन लोगों की, नहीं तो अवाम तो है आखिरकार अल्टीमेटली। इमरान खान का जेल से ताज़ा तरीन बयान आया और ये बयान हुज्जत तमाम की गई है। महज कहा जा रहा है कि 40 से 50 मिनट का ये इमरान खान साहब के साथ इंटरव्यू किया है, तफ्तीश की है FIA ने, उसके कुछ नुकात सामने आए हैं। हमने नुकात के उन दीगर पैराइज के ऊपर बात करनी है कि खान साहब से इन सवाल पूछने का मकसद क्या है, जबकि हालांकि उनकी गिरफ्तारी भी इस चीज़ के ऊपर डाल दी गई है और ये कहाँ किस जगह पर ये केस बराबर करने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल अचानक PTI की तरफ से एक झटका भी इनको लगा और क्रैकडाउन का दोबारा से आगाज़ हो चुका है। ज़मान पार्क पुलिस पहुंची है, कराची में रैली है, मोटर बाइक रैली है। PTI की ख़वातीन समेत बहुत बड़ी तादाद इस वक्त कराची के अंदर मौजूद है और आज भी कुछ हुआ। PTI के दो सीनियर रहनुमा थे, उनके भाई लापता थे, वो अचानक उनका अता पता चल गया, खैर खैरियत से अपने घर पहुंच गए। तो ये सारी खबरें मैंने आपके साथ शेयर करनी है। वैसे आगाज़ में बता दूं कि आपने थोड़ा सा हैरान ज़रूर होना इस बात के ऊपर कि ये पाकिस्तान का मीडिया, इस मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया, इस मीडिया पर इमरान खान साहब का नाम लेना मना है, यानी हराम है। अच्छा जी, इमरान खान साहब की तस्वीर दिखाना मना है, इमरान खान साहब का कोई ऑडियो क्लिप दिखाना मना है, ठीक है। इतने हमें मना है कि भाई इस वजह से कोई नक्शे अमन हो जाएगा इमरान खान साहब का नाम लेने से या मगर बिजली के बिल जलाते हुए दिखाने की इजाज़त मिल गई है 3 दिन से। नोट करनी है आपने इस बात को, हैरान होना है, ठीक है। अभी मैं आगे भी कुछ और बताने लगा हूँ। मस्जिद से बिल ना देने के ऐलान सुनाने की हमें इजाज़त मिल चुकी है पाकिस्तान के मीडिया को। अच्छा जी, और मुझे बताना है इसके पीछे क्या हो सकता है। अच्छा, इनफरादी और इज्तिमाई एहतजाज दिखाने की इजाज़त मिल गई है मीडिया को, ओके। सर्विस प्रोवाइडर ने लेस्को, पेस्को, टेस्को, फेस्को, गैपको, हाँ, इन तमाम ने अपनी अपनी गाड़ियों से अपने लोगो मिटा दिए हैं कि किसी किस्म का अवामी रद्द-ए-अमल उनको या उनके स्टाफ को या उनके इक्विपमेंट को नुकसान दे सकता है, ठीक है जी। और ये ऑर्डर्स हैं, बाकायदा रिटर्न ऑर्डर्स हैं। अच्छा जी, लेस्को, पेस्को, गैपको, इन सब ने अपने अपने दफातर में पुलिस तैनात कर दी है, ठीक है। और बाकायदा इलाके की पुलिस से रिक्वेस्ट की भी है कि हमें सिक्योरिटी फराहम की जाए। इसकी इजाज़त है, ये सब बताने की, ये सब दिखाने की सबकी इजाज़त है। किसकी तरफ से इजाज़त है और क्यों है, ठीक है जी। ये एक सोचना ज़रूर है, मैं भी सोच रहा हूँ, आप भी ज़रा सोचें। अब आगे क्या हो रहा है जी। बिजली का मामला, ज़ाहिर बात बिजली पे टैक्स का मामला भी बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। बिज़नेस चैम्बर्स ने मंगल के रोज़, जी हाँ, बिजली के बिलों में इजाफा वापस लेने की डेडलाइन दी है जी। और ताख़ीर पर उन्होंने कहा है कि हम हत्तुल इम्कान ये कोशिश करेंगे कि मुल्क में पहिया जाम करें। ताजिर और चैम्बर दोनों यकजुबान हैं। वज़ीर ख़ज़ाना, निगरान वज़ीर ख़ज़ाना शमशाद अख्तर को भी वार्न कर दिया, हालांकि इस बेचारी का कोई कसूर नहीं है, ठीक है जी। ये पिछले वज़ीर ख़ज़ाना का कसूर है। बहरहाल पहिया जाम और कारोबार बंद करने की धमकी दी है जी। और दूसरी तरफ अंजुमन ताजरान ने, ये तो मैं बिज़नेस चैम्बर्स की बात की थी, अंजुमन ताजरान ने भी 29 अगस्त को मुल्क भर में एहतजाज और 2 सितंबर बरोज़ हफ्ता कराची से खैबर तक पहिया जाम हड़ताल का ऐलान कर दिया। मतलब निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ फेल, निगरान वज़ीर ख़ज़ाना शमशाद अख्तर फेल। ये 2 बड़े तजुर्बाकार, यानी जिनके ऊपर तजुर्बा किया गया था, सॉरी, ये अफराद फेल है। हालांकि मेरी नज़र में असल में ये शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की नाकामी है और ये फंस चुके हैं। पहिया जाम से बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। जिस टैक्स को ये रेवेन्यू को इकट्ठा करना चाह रहे थे टैक्सेस की शक्ल में, इस पहिया जाम से जब मुल्क की हड़ताल होगी ना, तो उससे कई ज़्यादा नुकसान होगा इस पहिया जाम से। तो बहरहाल समझने वालों को, यार मुझ जैसे बंदे को ये बात समझ आ रही है, उनको क्यों नहीं समझ आ रही। निगरान प्राइम मिनिस्टर ने आज हंगामी इजलास तो बुलाया हुआ है और लेकिन उससे क्या निकलेगा, ये IMF के आगे फंस चुके हैं जी। इसीलिए इलेक्शन नहीं करा रहे थे, इसीलिए निगरान सेटअप को तवाला देने की ज़रूरत है बकौल उनके प्लानर्स के, और ताकि ये सारे मुश्किल फ़ैसले और मज़ीद मुश्किल फ़ैसले कर लें और आने वाली हुकूमत कोई ना कोई हलवा ज़रूर खा ले, ठीक है जी। ये इनका बेसिकली प्लानिंग है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, हैरानगी की बात है ना, एकदम ये इजाज़त क्यों मिली है। बस प्लीज़ मुझे थोड़े इशारों शुरू में ना मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इमरान खान का नाम लेना हराम है, बिजली के बिल जलाना हलाल है, कैसे है, और दिखाना भी हलाल है, कैसे है, ये एक सवाल है मेरा। 2 बड़े, जी हाँ, PTI के रहनुमा थे,
ان کے فیملی ممبرز کے حوالے سے تشویش تھی کہ وہ غائب تھے، مسنگ پرسنز میں ان کا شمار تھا، عدالت میں بازیابی کی اپیلیں تھیں ان کی فیملی کی طرف سے، پولیس لاپتہ بتا رہی تھی، اور سابق مشیر داخلہ شہزاد اکبر عمران خان کے احتساب کے معاملات کو دیکھے تھے، ان کو کئی طریقے سے انہوں نے خود بھی بتایا کہ مجھے پیغامات باہر کے ملک میں لندن میں پہنچ رہے ہیں کہ جناب آپ نے کسی طریقے سے بادام آپ گواہ بننا ہے عمران خان صاحب کے خلاف۔ تو ان کے بھائی ہیں مراد اکبر، ان کو 28 مئی کو لاپتہ کیا گیا تھا، اور پھر سابق پی ٹی آئی ایم این اے علی نواز امان، ان کے بھائی عمر نواز امان کو 5 جولائی کو لاپتہ کیا گیا تھا، اچانک بحفاظت گھر پہنچ گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کے کیسز سے ان کی بازیابی کے حوالے سے پولیس بتا رہی تھی کہ ہمارے پاس ہے نہیں، لیکن عدالت نے پولیس پر بھی اداروں پر بھی توہین عدالت کی کارروائی کے حوالے سے اندیا دیا ہوا تھا۔ اب صورتحال کافی نازک تھی۔ اب دونوں کے بھائیوں نے ٹویٹ کر کے، یعنی علی نواز امان نے اور شہزاد اکبر نے، دونوں نے ٹویٹ کر کے بتایا کہ ہمارے بھائی گھر واپس آ گئے۔ ابھی اظہر مشوانی کا بھائی غائب ہیں، ٹھیک ہے، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کیا کسی ڈیل کے تحت آئے ہیں؟ اچھا، کیا مقصد پورا ہو گیا یا عدالت کے ڈر سے آئے ہیں؟ تو یہ تو ہے کہ پہلے تو حکومت تھی نا، تو انہیں کا پتہ چلے جی پی ڈی ایم کر رہی ہے، اب کون کر رہا ہے؟ اب کس نے مسنگ رکھا ہوا ہے؟ تو میں نے کہا تھا کہ اب وہ جو بیچ کے اندر سے جو برج ہے نا وہ نکل گیا ہے، وہ تھا نا کہ جس کے اوپر ہم شک کرتے تھے کہ شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، پی ڈی ایم کر رہی ہے، اب وہ شک اتر گیا۔ تو میرا خیال ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ عدالت کا ڈر ہی کافی ہے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے، اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں ان کی آزادی کے۔ عمران خان صاحب سے جی کچھ کہہ رہے جمعے کو ملاقات ہوئی، کچھ کہہ رہے ہفتے کو ملاقات ہوئی، ہمیں اپڈیٹ کیا گیا تھا کہ سیٹرڈے کو ملاقات ہوئی تھی، ملاقات کی تفتیش کی تھی 9.5 مئی کے حوالے سے جو جی آئی ٹی بنی ہوئی ہے، اور عمران کشور صاحب کی زیر قیادت۔ اس کیس میں عدالت نے ویسے ہی عمران خان صاحب کی گرفتاری کا حکم دیا ہوا ہے۔ عمران خان صاحب نے سب سے پہلے جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوتے ہوئے بتایا کہ مجھے میرے وکیل کو بلانے کی اجازت دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، وکیل آپ عدالت میں بلا لیں، ادھر ہماری باتوں کا جواب دیں۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں 9 مئی میں گرفتار تھا، میں نے کسی کو نہیں اکسایا۔ یہ کہا گیا نا کہ آپ نے اکسایا، انہوں نے کہا 9 مئی کو میں گرفتار تھا، میں نے کسی کو نہیں اکسایا، جو بھی کینٹ گیا اپنی مرضی سے گیا، میں نے کسی کو نہیں کہا تھا کہ جلاؤ گھراؤ کریں۔ 9 مئی کے جلاؤ گھراؤ میں پاکستان تحریک انصاف کا کوئی کارکن ملوث نہیں ہے، جلاؤ گھراؤ والے لوگ کہیں اور سے آئے تھے، جلاؤ گھراؤ والے لوگ کہیں اور سے آئے تھے، یہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں۔ جی آئی ٹی نے کہا کہ آپ نے فون کر کے کسی کو کہا تھا، انہوں نے کہا میں کیسے فون کر سکتا ہوں، میں تو حراست میں تھا۔ اس کے علاوہ 30 سے 40 منٹ عمران خان صاحب سے تفتیش ہوئی ہے۔ اب سب کو پتہ ہے عمران خان صاحب کو اس میں گرفتاری ڈال دی گئی ہوئی ہے۔ عمران خان صاحب کو کے لیے مزید گرفتاری اور اس پر شکنجہ تنگ کرنے کے لیے گراؤنڈ بنائی جا رہی ہے کہ جی ہم نے عمران خان صاحب سے پوچھا تھا، ہم نے سوالات کیے تھے، لیکن عمران خان صاحب ہمیں مطمئن کرنے میں ناکام رہے، جس کی بنا پر اب عمران خان صاحب کو توشہ خانہ میں رہائی کے بعد اس کیس کے اندر گرفتار کیا جاتا ہے۔ سب کو بہت اچھے سے پتہ ہے، پوچھنے والے کو بھی پتہ ہے وہ کون سے سوال کر رہا ہے، اور بتانے والے کو بھی پتہ ہے کہ میں کیا جواب دے رہا ہوں۔ ساری دنیا جانتی ہے 9 مئی کو عمران خان صاحب خود حراست کے اندر تھے، لیکن وہ کہتے ہیں ڈیلے ٹیکٹکس کسی طرح استعمال کرنے کے 14 سے 15 ستمبر ہو جائے اور سپریم کورٹ کی جو مسند ہے اس کے اندر کوئی تبدیلی آ جائے۔ پتہ نہیں یہاں اس تبدیلی سے کچھ حاصل کر سکے نہیں کر سکیں گے۔ جب طاقت کا استعمال ہوا ہے تب نقصان ہوا ہے، اور اس بار بھی ایسا ہی ہے۔ بہرحال خان صاحب نے اپنا جیسے کہتے ہیں نا، کل بتایا گیا تھا نا کہ سیفر کے حوالے سے عمران خان صاحب نے انکشاف کر دیا، ایک بار پھر اعتراف کر دیا کہ سیفر مجھ سے گم ہو گیا۔ تو آج یہ عمران خان صاحب نے بیان دیا ہے سانیہ 9 مئی کی جی آئی ٹی کے حوالے سے کہ نہ میں نہ میرا کوئی کارکن کسی قسم کا کوئی ملوث نہیں تھا، جلاؤ گراؤ ان تمام چیزوں میں کہیں دوسری طرف سے لوگ آئے تھے، ہمارے لوگ شامل نہیں تھے۔ تو اس پرسپسٹاس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف نے اعلان کیا تھا جی پی ٹی آئی کے عمران خان صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے غبارے شہر کے مختلف حصوں سے چھوڑے جائیں گے۔ کراچی میں موٹر بائک ریلی اور دوسری ریلیز اس وقت نکلی ہوئی ہیں، تو غبارے پی ٹی آئی کے جھنڈے والے، جی ہاں، وہ غبارے ہوا میں چھوڑے جائیں گے۔ بھائی پتہ چلا ہے کہ کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے، پولیس پہنچ چکی ہے، غبارے چھوڑنے کی اجازت دی ہے، اور پولیس کی نفری پہنچی ہے، زمان پارک میں بھی پولیس کی نفری پہنچی ہے۔ مطلب غیر اعلانیہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگا دی گئی ہے، یعنی جو پرویز خٹک جیسا موقف رکھے گا وہی باہر رہے گا، جو دوسرا موقف رکھے گا وہ اندر ہوگا۔ بلون تک سے عمران خان کے غباروں سے بھی ڈر لگتا ہے جی، میں سادہ الفاظ میں بولوں، بمپو سے بھی ان کو ڈر لگتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے فیڈ بیک بھی بتائیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔